میں بھی نشتر حال میں داخل ہوا. اللہ کی قسم دل خوش ہو گیا. ایک جملہ لکھا ہوا ہے, اے مسلمان, یہ خطاب اہل اسلام کو ہے, اے مسلمان جب تو کسی مرزائی سے ملتا ہے تو مدینہ منورہ روضہ اقدس میں دل مصطفیٰ دکھتا ہے. روضہ اقدس میں, بولیے بولیے ایمانی غیرت سے بولیے, روضہ اقدس میں دل مصطفیٰ دکھتا ہے. میں نے کہا یہ جملہ تائید کے طور پہ کئی جگہ پیش کیا جا سکتا ہے. ہاں ہاں, یہاں بندے نے ملا ہے, اس کی ملاقات کا عمل حضور پاک پہ پیش ہوا ہے. عرض اعمال کا بھی ثبوت ہے, عقیدہ ہے اتل انبیاء کا بھی ثبوت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, یہ بھی ثبوت ہے کہ صرف انہی پر پیش ہو رہا ہے. ہاں میرے نوجوان, اگر یہاں سے آپ کو میرے قابلین کہیں یہ قادیانیوں کی اشیاء کا بائیکاٹ کریں, وہ شیزان ہو, وہ تب ہے, وہ ذائقہ گھی ہو, وہ تب ہے, وہ سٹیبلائزر کی ان کی کمپنی ہو, وہ او سی ایس کی کمپنیز ہو, ہم نے ان کا بائیکاٹ کرنا ہے. مجھے ایک بندہ کہنے لگا, مولانا یہودیوں کے خلاف بائیکاٹ کی بات آپ کرتے تو ہیں پر اتنی شدت چلی کرتے, عیسائیوں کی مصنوعات کا بائیکاٹ کی بات آپ کرتے تو ہیں پر اتنی شدت چلی کرتے, کیا وہ کافر نہیں ہے؟ میں نے کہا نوجوان سمجھے نہیں ہو, یہودی کافر میں سمجھتا ہوں, سمجھتا رہوں گا, عیسائی کو کافر سمجھتا ہوں, سمجھتا رہوں گا, میرا ایمان کا حصہ ہے. لیکن یہودی اور عیسائی اس نبی کا نام لینے والا ہے جو سچے پیغمبر ہیں, پر قادیانی وہ کافر ہے, قادیانی وہ زندیق ہے, قادیانی وہ دجال قوم ہے جو اس کو ماننے والے ہیں جو جھوٹا ہے.